मानी जाती है बुखारी शरीफ, तो उसके अंदर में एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हम में से नहीं, वो शख्स हम में से नहीं जो रुखसार यानी गालों को पीटे, कपड़ों को फाड़े और जाहिलियत की पुकारे, आवाज़ लगाए। तो आपने जो भी वीडियोस दिखाई, तो ये सब तो इन सबसे ज़्यादा था कि अपने आप को जला लेना, मारना, पीटना, फलाना, तो ये मुसलमानों के कामों में से नहीं है। तो इस तरह से हम इन तमाम जाहिलियत के कामों से बचें, क्योंकि इसके ज़रिए से इस्लाम से और मुसलमान जो इस तरह के मुसलमान होते हैं, दोनों के बीच में से एक जो कड़ी होती है वो कट जाती है और इस्लाम से खारिज होने का खदशा होता है। तो हम कोशिश करें, और इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये बात भी इस हदीस से आपको मिलती है। तो लिहाजा आप इस्लाम को जानें, सीखें, पढ़ें। और शख्सियत आपके सामने मौजूद है। गुजरे वक्त में अगर हमने देखा तो मुहर्रम का महीना गुजरा और मुहर्रम के महीने में तरह तरह के वीडियोज आए और हमारे व्यूअर्स ने कई तरह के सवालात हमसे करे कि क्या इस्लाम का ये हिस्सा है या नहीं है। इस तरह के कई सवाल है। तो हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है मौलवी रेहान सलमान साहब और मौलवी मारूफ साहब। आप दोनों ही नजबे से फारिग हैं और इस्लामिक हिस्ट्री पे अच्छी पकड़ रखते हैं, और हम इनको कुछ वीडियोस दिखाएंगे जो सोशल मीडिया पे जो वीडियो चल रहा है जिसको लेके तरह तरह की बातें हो रही हो, तरह तरह के सवालात लोगों के सामने आ रहे हैं। तो उन वीडियोस का हम इनको दिखाएंगे और इनसे जानेंगे क्या इस्लाम का ये तरह तरह की जो चीजें हो रही हैं क्या ये इस्लाम का हिस्सा है या इस्लाम इसको सिरे से नकारता है। वहीं पर हम इस बात पे भी डिस्कशन करेंगे क्यों अगर इस्लाम इस चीज को नकार रहा है और उसके बावजूद इस तरह की चीजें कैसी हो रही है और उसकी वजहें क्या है, इस पे भी चर्चा करेंगे। चलिए हम आपका पहले ताल्लुक चाहते हैं कि मौलवी मारूफ साहब आपको बताएं कि आप कहाँ से फारिग हैं, कब से इस पे काम कर रहे हैं। जी, मेरा नाम मोहम्मद मारूफ है और दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ का जो एक पूरे दुनिया में मशहूर इदारा है जहाँ पर इस्लामी तालीमात दी जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला के करम से मेरी वहाँ से फरागत है और 2022 में मैं वहाँ से फारिग हुआ। उसके बाद छोटी मोटी सरगर्मियों में जिससे समाज के अंदर में बेहतरी पैदा की जा सके, उसके अंदर में मैं कोशिश करता हूँ कि अपने कंट्रीब्यूशन दे सकूँ। हमारे साथ एक शख्स और मौजूद है रेहान सलमान साहब। मैं चाहता हूँ रेहान सलमान साहब आप अपना अभी ताल्लुक हमारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद रेहान सलमान नबी है और बेसिकली यानी मैं भोपाल से ही हूँ। मेरी तालीम जो है वो इब्तिदा के अंदर यहाँ का एक छोटा सा इदारा और मारूफ इदारा महाद दरासातिल इस्लामिया फतेहगढ़, और फिर उसके बाद दारुल उलूम नदवतुल उलमा से मेरी फरागत 2019 की है। उसके बाद से यानी मुतअद्दिद सरगर्मियों के अंदर अल्लाह ताला जो है वो अपने फजल से काम ले रहा है और अभी फ़िलहाल एक मस्जिद के अंदर जो बतौर खतीब अपनी खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। देखिए आप दोनों भी इस्लाम के जानकार हैं और आप चेहरे से भी आपको लग रहा होगा तो ये मुसलमान है, और आज हम मुसलमानों के ही बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। तो मैं सबसे पहले आप दोनों को कुछ वीडियोस दिखाऊंगा और वीडियोस के बिहाफ पे मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो वीडियो पे जिस तरह से चर्चा चल रही है कि क्या मुसलमान ऐसे भी होते हैं या यही मुसलमान होते हैं, तो मुसलमानों को लेकर कहीं ना कहीं लोगों में अलग अलग तरह की बातें कुछ साल से सामने आ रही है। मुहर्रम के महीने के अंदर खास तौर पर ये देखा जाता है। स्क्रीन पे कुछ वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा, जनाब आप देख के बताइए कि पहला ये वीडियो आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं इसमें आपके शोलों के अंदर से एक व्यक्ति छलांगे मारता हुआ नजर आ रहा है, फिर वो जल जाता है। फिर उसके बाद एक शख्स और दिखता है, यहाँ पे वीडियो में आप देख रहे होंगे कि भागता हुआ आ रहा है, आने के बाद आग में जल जाता है और लग जाता है, शायद मौत भी हो गई हो जिस तरीके से इसको आग लगी। वहीं पे एक वीडियो देखा जाता है कि नीले ड्रम, आप लोगों ने शायद सुना हो, नीले ड्रम बड़ा ट्रेंड में, वो नीले ड्रम के अंदर एक शख्स को बिठा देते हैं और ऊपर से पेट्रोल डाल के उसके ऊपर आग लगा देते हैं। अब ये क्या इस्लाम आपसे खेलने की इजाजत देता है? क्या कहीं मुहर्रम के महीने में इस तरह की कोई बात आई है कि इस तरह से हो रहा है? ध्यान से पहले मैं आपका जवाब इसके ऊपर चाहूँ। सबसे पहले तो हमें जो है मुहर्रम के ताल्लुक से जानने की ज़रूरत है कि मुहर्रम के महीने के अंदर इस तरह की खुराफात आखिर क्यों होती हैं। मैंने खुराफात कहा क्योंकि ज़ाहिर है कि इससे ना तो मुहर्रम का कोई ताल्लुक है और ना ही इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक है। मैं आपकी बात काट लिया, आप खुराफात बोल रहे हैं मुहर्रम के महीने में, तो मुहर्रम तो आप ही का त्यौहार है ना, तो इसमें खुराफात कहाँ से आती है? नहीं, यहाँ पर भी मैं थोड़ा करेक्ट आपको जो है वो करेक्शन जो है वो यानी करेक्ट करना चाहूँगा कि त्यौहार जो है इस्लाम के अंदर दो हैं, ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र, ये दो त्यौहार हैं। बाकी जहाँ तक मुहर्रम का ताल्लुक है तो ये महीना है और इसकी फजीलत है। यकीनन कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने इसके ताल्लुक से जो बात इरशाद फरमाई
کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو ہے وہ متعدد مہینے ہیں، 12 مہینے ہیں، اور اس کے اندر سے یہ 4 جو مہینے ہیں یہ اشہر حرم کہلاتے ہیں، یعنی حرمت والے مہینے. تو اس اعتبار سے اس مہینے کی فضیلت ضرور ہے، اور فضیلت یہ اس کی جو فضیلت ہے اس کا تعلق خالصتاً حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ علیہ السلام کے متعلق نہیں ہے، بلکہ اس کی فضیلت شروع سے چلی آ رہی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ المنورہ جب تشریف لے کر آئے تو وہاں پر آپ نے کچھ یہودیوں کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں کے لوگوں سے پوچھا کہ یہ بھلا روزہ کس بنیاد کے اوپر کیوں رکھا ہے انہوں نے. وہاں کے انہوں نے بتایا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ظلم و ستم سے جو ہے وہ نجات دی، لہٰذا یہ اس کے شکرانے کے اندر یہ روزہ رکھا ہے. تو روزے کی اس کی فضیلت ہے، مہینے کی فضیلت ہے، اشہر حرم کے اندر سے ہے، تو اس کی اپنی محرم کی ایک تاریخ ہے، محرم کی ایک فضیلت ہے. ہاں اس کے اندر یہ کہا جائے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی جو شہادت ہوئی، یہ مزید اس کے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی فضیلت ہے کہ ان کی شہادت اس مبارک مہینے کے اندر آئی. تو تمام باتوں میں یہ نیلا ڈرم، آگ میں کودنا، چھلانگیں مارنا، انگاروں پہ بھاگنا، یہ کہاں سے خرافات ہیں؟ مطلب آپ لوگ اس طریقے سے کہہ رہے ہیں خرافات ہیں، تو یہ آ کہاں سے گئے؟ ظاہر ہے کہ یہ اجازت ہی نہیں ہے، آپ بتا رہے ہیں. جی یہ اسلام، دیکھیے اسلام ایک بہت پاکیزہ مہذب مذہب ہے، اور اس کے اندر ہر چیز جو ہے وہ انسانی فطرت کے ساتھ مختص ہے. اب ظاہر ہے کہ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی جو ہے وہ آگ کے ساتھ کھیل رہا ہے، تو آگ کے ساتھ کھیلنا کیا یہ انسان کی فطرت ہے؟ ظاہر ہے کہ نہیں. انسان کو معلوم ہے کہ آگ اس کو نقصان پہنچا سکتی ہے. اسلام خود اس بات کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ شاید دنیا کا کوئی مذہب اس بات کی اجازت دے کہ ایک آدمی اپنے آپ کو آگ کے حوالے جو ہے وہ کر دے. اگر کوئی مذہب اس بات کی اجازت دے رہا ہے، یا یعنی کوئی آدمی اگر عقیدے کے طور کے اوپر اپنے آپ کو آگ کے اندر حوالے کر رہا ہے، تو شاید میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی مذہب بھی جو ہے اس کی تعلیمات نہیں دے گا. اور اگر دے رہا ہے تو پھر ہمیں خود یہ بات سوچنے کی ضرورت ہے کہ آخر ہم ایسے کس مذہب کے ماننے والے ہیں کہ ہمارا مذہب ہم کو جو ہے وہ پریشانی کے اندر مبتلا کر دے، آگ کے اندر مبتلا کر دے. آپ کی بات کاٹ کے مولوی معروف کے پاس آتا ہوں. مولوی معروف، یہ سنا ہے کہ اسلام میں جہنم ہوتی ہے اور جہنم میں آپ کے شعلے ہوتے ہیں، تو کیا یہ آپ کے لوگ جہنم میں خود ہی جا رہے ہیں کیا، یا آپ کے اندر جس طریقے سے کود رہے ہیں؟ ہاں دیکھا جائے جس طرح سے ان کا یہ عمل ہے، دیکھنے میں تو ایسا ہی لگتا ہے. جیسے ابھی میرے سینئر مولانا ریحان سلمان صاحب تذکرہ کر رہے تھے کہ اسلام کے اندر میں 2 تہوار ہیں، خالی 2 بڑے تہوار ہیں، اور اسلام زندگی کا پرنسپل دیتا ہے. خرافاتیں تو ہوتی نہیں اس طرح. ہاں بالکل، اسلام پرنسپل دیتا ہے. آپ کو جب خوشی سیلیبریٹ کرنا ہے تو اس کے بھی اصول دیتا ہے، یا آپ کے ساتھ کوئی ایکسیڈنٹ یا کیس ہو گیا یا کوئی غم آپ کے ساتھ آ گیا تو اس کے لیے بھی آپ کو ایک اصول دیتا ہے. تو جب کوئی بھی ظاہر سی بات ہے، انسانی عقل کی بھی بات ہے کہ جب کوئی سیلیبریشن کا موقع آتا ہے، کوئی فیسٹیول آتا ہے، تو اس کو خوشی کے ساتھ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. لوگوں کے اندر میں مٹھائیاں بانٹی جاتی ہیں، یہ سب کیا جاتا ہے. یا اگر کسی کے ساتھ غم آتا ہے تو غم کے معاملے میں جب ہوتا ہے تو وہ ایک سنجیدہ ماحول ہوتا ہے. اور جب آپ نے میرے ساتھ جو ابھی ویڈیو شیئر کری ہے، مجھے بھی حیرانی ہوئی، اور آپ نے بالکل جو صحیح کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جس سے گویا یہ اپنے آپ کو جہنم میں، نرک میں ڈال رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے اپنی جانوں کو پریشانی میں ڈالنے اور اپنے آپ پر یا اپنے ساتھ والوں پر ظلم کرنے کو منع کیا ہے. یہ جس طرح سے ایکٹیویٹی ہے آپ نے دکھائی ہے، جو عمل کیا گیا ہے، یہ اپنے اوپر بھی ظلم ہے اور اپنے ساتھ لوگوں پر بھی ظلم ہے. اور یہ واقعی جیسے وہاں نے ابھی کہا کہ خرافات ہیں، تو یہ خرافات ہے. مطلب یہ آپ کے کہنے سے کہ اسلام کا حصہ نہیں؟ نہیں، بالکل بھی اسلام کا حصہ نہیں ہے. میں نے آپ کی بات یہاں پہ مان لی کہ اسلام کا حصہ نہیں. میں آپ کو کچھ ویڈیو ضرور دکھاتا ہوں. جی. تو جو لوگ کر رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں اسلام کا حصہ نہیں ہے. آپ ایک ویڈیو اور دیکھیے، ایک محترمہ برقع پہنی ہے اور اپنے پتی کو مار رہی ہیں. یہ محرم کے دور سے ایک ویڈیو. پھر ان کے پتی دیو ان کو مارتے ہیں. پھر ایک ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں، بڑی شرم کی بات ہے، مجھے بڑی شرم آئی اس ویڈیو کو دیکھ کے. یہ ایک بچے کو ڈنڈے سے باندھ دیتے ہیں، مارتے 6 مہینے کا بچہ ہے، اس بچے کو باندھ کے لٹکایا جا رہا. مطلب یہ کس طرح کی چیز ہے؟ وہیں پہ کچھ معصوم بچوں کو زمین پہ لٹایا جاتا ہے، کچھ مائیں اپنے بچوں کو لیے لیٹ کے. آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ کس طرح سے ان کو اوپر سے لوگ بھاگتے ہوئے جا رہے ہیں. تو کیا کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں؟ مطلب ہیں کون لوگ؟ میں جاننا چاہوں گا آپ لوگوں کو اس بارے میں. دیکھیں، یہ اپنے چہرے مہرے سے یا پہناوے سے، اپنے ڈریسنگ سے تو آپ کو ایسا لگتا ہے مسلمان ہوں، مگر یہ اپنے عمل کے ذریعے کہیں بھی ظاہر نہیں ہوتا کہ یہ مسلمان ہے. کیونکہ اسلام کے اندر ایسی کوئی سی بھی پریکٹس، ایسا کوئی سا بھی عمل نہ ہمیں پوری ہسٹری میں ملتا ہے، نہ قرآن میں ملتا ہے، نہ حدیث میں ملتا ہے. اور یہ تو بڑی افسوس کی بات ہے. آپ نے بڑی سینسیٹیو ویڈیو مجھے دکھائی ہے، یہ جو بچے کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے. میں تو آپ سے چاہوں گا کہ آپ میڈیا پرسن ہیں، اس کی تحقیق کریں، آپ پتہ لگائیں، تو اس کے اوپر تو پولیس کیس ہونا چاہیے. باقی اور یہ جو ایک آپ نے بتایا کہ ایک آدمی اپنی بیوی کو، وہ بیوی پھر اپنے مرد کو ماری ہے، تو ایک ڈومیسٹک وائلنس کا کیا ہے، پبلسٹی کی جا رہی ہے. تو یہ بالکل بھی اسلام کا حصہ پتہ ہی نہیں ہے، اور میں تو اس کو بالکل بھی آپ کی طرف بھی جاتا ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے، جیسے کہ
अभी तमाम तरह की खुराफातें आपने भी देखी हैं। तो जैसे आप बता रहे हैं ना ये इस्लाम का हिस्सा है ना ये मुसलमान, तो ये आई कहाँ से, मतलब इन चीजों में पैदावार कहाँ से हो रही है, इन लोग चीजों की कहाँ से पैदा हो रही है तमाम चीजें? देखिए इसके ताल्लुक से थोड़ा हमको ये समझना पड़ेगा कि हम जिस मुल्क के अंदर रहते हैं यहाँ पर मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग बसते हैं, मुख्तलिफ तहजीबें यहाँ पर लोगों के सामने जो है वो आम दिनों के अंदर जो है वो नज़र आती रहती हैं। तो ये इस तरह से एक मर्द अपनी बीवी को मारता है, बीवी अपने मर्द को अपने शोहर को जो है वो मारती है। इसी तरह से बाज़ बच्चियाँ जो है वो ज़मीन के ऊपर लेटी हुई हैं और ऊपर से चंद लोग आते हैं और या हुसैन का नारा लगाते हुए वो उनके ऊपर से गुजर जाते हैं। तो हम जब थोड़ा सा इसके ऊपर जब नज़र डालते हैं तो फिर हमको ये महसूस होता है, ज़ाहिर है कि हमारे बुजुर्ग यहाँ पर हमारे यानी कि हमारे उलमा इकराम जो आम तौर के ऊपर ये बातें कहते हैं कि हम सब मुसलमान हैं और हिंदुस्तान के अंदर बसने वाले हैं। हमारी आंखों के सामने जब दीगर मज़ाहिब में तज़किरा नहीं करना चाहूँगा, बाज़ मज़ाहिब के अंदर इस तरह की चीज़ें जो है वो होती हैं। साउथ के इलाकों के अंदर आप देखोगे कि चंद लोग जो है वो ज़मीन के ऊपर लेटे हुए हैं और उनके ऊपर से जो है वो गाय जा रही हैं, बैल जा रही हैं और वो उसको अपने ऊपर एक जो है आशीर्वाद, माता का आशीर्वाद जो है वो उसको समझते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये लोग उनसे जो है वो इन्फ्लुएंस हुए हों और वही सारी चीज़ें जो है वो मतलब हमारे यहाँ जो है वो आ गई हों, सरायत कर गई हों। यहाँ पर एक मैं आपको एक बहुत यानी बुनियादी बात बताना ही चाहूँगा कि जाहिर है कि हम लोग जो है वो तालीम से बहुत ज़्यादा दूर हैं। अगर हम तालीम याफ्ता हों, अगर हमारे पास जो है वो सही तौर के ऊपर इल्म हमने हासिल किया हो, तो फिर हमको ये वाज़ेह तौर के ऊपर ये पता चलेगा कि ये सारी चीज़ें इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि दूर दूर तक इसका कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरों को देखकर हम जो है वो मुतासिर हो रहा है, हम ये देखते हैं कि साहब फला मज़ाहिब के लोगों ने इस तरह के काम किए, लिहाजा हम भी कुछ इस तरह का अपने अपने यानी कि जो है वो कभी मैं आपकी यहाँ बात करता हूँ, मुझे कहीं ना कहीं आपकी बातों में डाउट फील हो रहा है। चलिए मान लिया कि हिंदुस्तान में बहुसंख्यक समाज है, उसको देख के आपके लोग इंस्पायर होकर उनकी तरह चीजें कर रहे, तो घर वापसी हो रही है, ऐसा लग रहा है जैसे हो सकता है कन्वर्टेड हुई जो भी आपका मामला। मगर मैं एक चीज पे आपको करूंगा, किसी भी मजहब के अंदर अपने आप को नुकसान पहुंचाने का नहीं, इस बात पे आप दोनों एग्री है नहीं है मेरी बात से कि कोई मजहब ये कहता है कि अपने आप को नुकसान पहुंचाएगी, आप दोनों से सवाल है, इस पे आप एग्री हैं? हाँ बिल्कुल, जाहिर है कोई भी मजहब ऐसा नहीं कहता। अब मैं आपको कुछ वीडियो, अब आपने क्या कहा कोई मजहब इसकी इजाजत नहीं है। अब स्क्रीन पे आके वीडियो देखिए, एक शख्स आ रहे हैं और इनके यहाँ होठ के अंदर एक तलवार घुसी हुई है और ये खून निकल रहा है और फिर दूध पीते हैं, खून निकल रहा है। तो आपने अभी जैसे कहा कि ये बिल्कुल मुसलमान नजर आ रहे हैं, आपकी तरह इनकी दाढ़ी भी है, टोपी भी लगाई। फिर एक वीडियो मुहर्रम का ही वीडियो है, मैं आपको अलग से कोई वीडियो नहीं दिखा रहा हूँ। ये बच्चों के पेटों में तलवार की नकली तरीके से तलवार डाली गई है, एक शख्स की गर्दन रखी हुई है, जमीन पे दिखाया जा रहा है, गर्दन कटी वीडियो में आप देख ही सकते हैं। फिर एक शख्स खड़ा है, वो स्क्रीन पे उसके पैर में छुरी है, सीने पे छुरी लगी है, तमाम जिसम के अंदर छुरियां लगा दी। तो ये तो कोई, जैसे आपने एक बोला कि दूसरे समाजों में, दूसरे धर्मों में जिस तरह से होता है, ऐसा किसी भी धर्म के अंदर नहीं होता, मैं मानता हूँ। तो ये इस्लाम के अंदर कहाँ से आ गया? आप तो पहले तो मारूफ साहब आपसे जानना चाहूंगा कि कहाँ से इस्लाम में आ गई ये वाली बात? देखिए जैसे बात शुरू में भी हुई थी, इस्लाम जो है बिल्कुल फितरत के मुताबिक है, इंसानी फितरत के नेचर के, इंसान के नेचर के हिसाब से जो चीज़ बेहतर होती है इस्लाम ने उसी के बुनियाद पर प्रिंसिपल डिसाइड किए हुए हैं। तो आप ये जो भी एक्टिविटीज़ ये देख रहे हैं, इसको तो हम सिरे से, जैसे पहले भी रद्द किया, इसको रद्द करेंगे। इस्लाम का इससे कोई सरोकार नहीं है, कोई भी लेना देना नहीं है। अब जैसे आपने अभी एक वीडियो दिखाई कि वो साहब उनके छुरी लगी हुई है और वो दूध पी रहे हैं, तो इस्लाम तो साफ सुथराई को पसंद करता है, पाकी को पसंद करता है, और उसके अंदर में तहारत यानी पाकीज़गी को आधा ईमान कहा गया। अगर खून निकल आए तो नमाज जो हम पढ़ते हैं, नमाज के लिए वुजू किया जाता है, हाथ धोए जाते हैं, चेहरा धोया जाता है, उसका मुकम्मल तरीका है। तो कभी इंसान की बॉडी से अगर खून निकल जाए तो वो वुजू भी खत्म हो जाता है। तो कोई भी इबादत जो होती है इस्लाम में वो पाकीज़गी के साथ होती है और सफाई के साथ होती है। तो ये तो एक गंदगी और एक बड़ी अजीब सी चीज़ है कि अपने आप को तकलीफ पहुँचाया जाए। अगर किसी को चोट लगेगी तो वो पहले अपना इलाज कराए, पट्टी बनवाए, फिर उसके हिसाब से अल्लाह से वो दुआ करे कि वो ठीक हो। और बरखिलाफ इसके ही अपने आप को खुद परेशान कर रहा है और ये अजीब नमूना बना के रखा है। देखें, हम किसी के ऊपर कटाक्ष नहीं कर रहे हैं, ना किसी के ऊपर टिप्पणी कर रहे हैं, मगर एक लंबे दौर से देखने में आ रहा है कि हम जहाँ रहते हैं तो उसकी तहजीब में, उसकी संस्कृति में कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि वो त्योहारों पे इस तरह के मॉडल्स बना लेते हैं और वो झांकी भी जिसको कह दिया जाता है वो बना लेते हैं। तो ये भी इन्होंने एक अजीब व गरीब सी झांकी बनाई हुई है जिसमें ये बच्चों को भी अजीब तरह से पेश कर रहे हैं और ये साहब ये गर्दन कटाए बैठे हैं चश्मा लगा के। हंसी भी आती है और अफसोस भी होता है कि ये क्या तमाशा बना के रखा है। मैं सलमान साहब आपसे भी जानना चाहूंगा कि इस पूरे मौजूद पे आपका क्या कहना है कि तलवार मार दी है, अपने आप को खून बह रहा है और मुहर्रम में चीजें हो रही है। मुहर्रम आपके अकॉर्डिंग तो नया साल है, हसन हुसैन की शहादत का महीना है, मतलब आप दोनों बता रहे हैं शहादत का महीना है, नया साल है, तो ये खुराफात आपके धर्म में कहाँ से आती है? देखिए जहाँ तक शहादत का ताल्लुक है
تو یقیناً حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی، لیکن شہادت کے باوجود کہ جو اس طرح کا یعنی غم منا رہا، اسلام کے اندر اس سے کوئی تصور نہیں ہے، یعنی اپنے آپ کو جو ہے تکلیف پہنچانا، اپنے آپ کو، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو لعنت فرمائی کہ کوئی انسان اپنے آپ کو جو اس طرح سے یعنی حزن کے اندر مبتلا کرے، غم کے اندر مبتلا کرے، اپنے چہروں کو جو ہے وہ پیٹے، اپنی چھاتیوں کو، اپنے گریبان کو جو ہے چاک کرے، ایسے لوگوں کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث موجود ہیں، اس کے اندر رسول اللہ نے جو ہے لعنت فرمائی۔ تو اب یہ جو کچھ بھی یہ نظر آ رہا ہے، دراصل اس کو تھوڑا سا جو ہے تاریخی اعتبار سے ہم کو دیکھنا پڑے گا کہ اس کی ابتدا ظاہر ہے کہ یہ ماتم ہی کی ایک شکل ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے ایک عرصے کے بعد باقاعدہ یہ جو ہے اس کی ابتدا ہوئی، اور ایک بادشاہ گزرا ہے، شیعہ بادشاہ، جس کا نام معیز الدولہ ہے، اس نے باقاعدہ اس کی ابتدا باقاعدگی کے ساتھ کرائی کہ اپنے زمانے کے اندر، اور یہ حکم دیا کہ جتنے بھی لوگ ہیں جو یعنی شام کے اندر رہنے والے، دمشق کے اندر جو لوگ بستے ہیں، ان کو یہ حکم دیا کہ یہ 10 محرم کے دن اپنے گھروں کے اندر سے جو ہے وہ ماتم کرتے ہوئے نکلیں، اور اپنے گھروں کے اندر سے جو ہے وہ روتے ہوئے نکلیں، اور باقاعدہ یہ حکم دیا کہ جو جتنے بھی گھروں کے جو دروازے ہیں، ان گھروں کے دروازوں کے اوپر اس بات کو لکھنے کا حکم دیا کہ سب سے پہلے تو جو ہے وہ بنو امیہ کے اوپر لعن طعن کرنے کی جو ہے بعض سطریں دروازوں کے اوپر لکھی، اور پھر بعد میں جب ان کے جو وزیر تھے، اس وزیر کے کہنے کے بعد پھر اس کے بعد باقاعدہ ان سطروں کو مٹا کر مزید سطریں لکھی گئی، اور اس کے اندر یہ کہا گیا کہ جس نے بھی یہ ظلم کیا ہے اس کے اوپر اللہ کی لعنت۔ تو یہ کہیں نہ کہیں یہ شروعات تو وہاں سے ہوئی، لیکن اب جو کچھ بھی یہ نظر آ رہا ہے، ظاہر ہے کہ ہم وہ مسائل کے اندر نہیں جا رہے ہیں، ہم جو ہے وہ نظریات کے اوپر نہیں جا رہے ہیں، کہ پھر وہ ایک لمبی بحث ہے، پھر ایک نیا مدعا ہے، وہ بہت ساری باتیں ہیں، لیکن یہ جو اسلام کے نام کے اوپر ہو رہا ہے، وہ خاص طور سے اگر ہماری جو ہے ایک برادری ہے، اگر اس برادری کے ماننے والے لوگ کریں، ان کا اپنا پرسنل جو ہے وہ ویو ہے، لیکن یہ تو اہل السنت والجماعت کے بعض ماننے والے جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ اہل السنت کے ماننے والے لوگ ہیں، اس طرح کی جو کچھ یہ خرافاتیں کر رہے ہیں، ظاہر ہے کہ اس کا کوئی اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ یہ کسی سے انسپائر ہو کے کر رہے ہیں، اس کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ میں مزید یہ کہوں گا کہ یہ انسپائر نہیں ہو رہا ہے، یہ ایک سستی پبلسٹی ہے، یہ سستا نشہ ہے، لوگوں کو دکھا رہے ہیں، لوگوں کو دکھا رہے ہیں کہ یہ جو ہے ان کا جو ہے یعنی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا یہ غم منا رہے ہیں، بلکہ حضرت حسین کی شہادت کے موقع کے اوپر آپ کی نماز نہیں چھوٹی، چہروں سے تو ان کے ایسا لگ رہا ہے کہ انہوں نے پتہ نہیں برسوں سے شاید نمازیں نہ پڑھی ہوں، ان کی چہرے آپ ذرا غور کریے، تو ظاہر ہے کہ اسلام کا اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ نماز بھی نہیں پڑھی، مگر میں ایک چیز آپ کو دکھاتا ہوں، بڑا مزیدار ہے یہ ویڈیو، آپ کو دیکھ کے شاید مزہ بھی آتا ہے، میں اس ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں، آپ دیکھیے، ایک شخص شیر بن گیا ہے، اسکرین پہ جو دکھ رہا ہے آپ کو، شیر بن کے دودھ پلایا جا رہا ہے، اور وہ دودھ پی کے شیر کی طرح حرکتیں کر رہا ہے، وہیں دوسرا شخص بھی ہے، دیکھیے آپ، یہ نہ جانے کس طرح کے عجیب و غریب شکلیں بنا کے ناچ رہا ہے۔ پھر وہاں پہ کچھ لوگ شیر بنتے ہیں، اور آپ کو بڑی حیرت ہوگی کہ وائٹ لائن ہندوستان میں آ رہا ہے، وائٹ لائن بننا ہے کتاب، شیر بن کے ناچ رہے ہیں، پھر کچھ مزار کے باہر شیر بنے ناچتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کیا محرم کا تعلق کسی شیر سے ہے؟ یہ محرم میں شیر کہاں سے نظر آنے لگے؟ ذرا سلمان صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، شیر کہاں سے آ رہے ہیں آپ کو؟ نہیں، ہم تو خیر نہیں جانتے کہ یہ کہاں سے یہ ساری نئی چیزیں لے کر آ رہے ہیں، یہ تو باقاعدہ ویڈیو پر ہم دیکھ رہے ہیں، تو بڑا عجیب و غریب قسم کے جو ہے وہ منظر ہیں، اس کا تعلق کہاں سے ہمیں نہیں معلوم، نہ ہمیں جو ہے تاریخ سے کہیں کوئی حوالہ ملتا ہے، اور بلکہ یہ جو جس طرح کی انہوں نے شکلیں اختیار کی ہوئی ہیں، بلکہ یہاں پہ معروف صاحب بھی موجود ہیں، میں ان کے سامنے آپ ان سے پوچھیں کہ مسلمانوں کو خاص طور سے کسی دوسرے کی شباہت اختیار کرنے کا کیا حکم ہے؟ کیا اور پھر ایک آدمی جو ہے اپنے آپ کو جانور بنا رہا ہو، جانوروں جیسی حرکتیں کر رہا ہو، ظاہر ہے کہ شیر نہیں کہیں گے، اس کو کہا جائے گا کہ جانور ہیں، جانوروں کی شباہت اختیار کر رہے ہیں، جانوروں جیسی حرکتیں کر رہے ہیں، تو اصلاً بھی ان کی حرکتیں جو ہے اسی طرح کی ہیں، اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کمار صاحب کیا لگتا ہے آپ کے پوائنٹ آف ویو سے اسلام سے کوئی تعلق ہے شیروں کا؟ کیونکہ بتا رہے ہیں کہ مزاروں کے باہر یہ جھاڑو دے رہے ہیں، یا درگاہوں پہ جا رہے ہیں، چوراہوں پہ یہ شیر ناچ رہا ہے، اور انسان جانور بنا ہوا جیسا مولانا نے کہا، تو آپ نے کہیں پڑھا ہے کوئی کتاب میں؟ نہیں صاحب، ہم نے تو یہ پڑھا ہے کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس سانچے میں ڈھال کر پیدا کیا ہے، وہ سب سے خوبصورت اور سب سے حسن والا ڈھانچہ ہے، سب سے بہترین ڈھانچہ ہے، اور اسی لیے انسان کو اشرف المخلوقات کہا گیا ہے، یعنی دنیا کے اندر جتنی بھی پرجاتی ہیں ہمیں نظر آتی ہیں، وہ انسان ہو، جانور ہوں، پرندے ہوں، کچھ بھی ہوں، ان میں سب سے زیادہ عزت دار جو ہے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے۔ تو اب جب اللہ نے اس کو ایک ڈگنیٹی دی ہوئی ہے، ایک ہائیسٹ رینک دی ہوئی ہے کہ یہ سب سے اچھی مخلوق ہے، سب سے اچھی پرجاتی ہے اللہ کی طرف سے پیدا کی ہوئی، تو یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ انسان اپنے آپ کو جانور بنائے، پھر وہ چاہے شیر بنے یا کتا بنے۔ تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا، فیض بھائی بچپن میں بھی دیکھا ہوگا اور ابھی بھی دیکھتے ہوں گے، تو وہ تماشا لگانے والے لوگ آتے تھے گلی محلوں کے اندر میں، سبھی ہے نا، مداری بھی جن کو کہا جاتا تھا، تو ان کی روزی روٹی کے لیے وہ لوگ آیا کرتے تھے۔ مگر یہ آج ابھی جیسے وہاں ذکر کر رہے تھے کہ لوگوں کو مشہور ہونے کا اور ایک عجیب تماشائی بننے کا
नशा लग गया है। तो ये तमाशा है, और तमाशे के अंदर नए नए रंग और नए नए ढंग, और ये इस तरह से ये मेकअप कर करके अजीब अजीब से बनकर आ रहा है। इंसान को इंसान बने रहना चाहिए और अच्छा इंसान बनना चाहिए। चलिए दोनों बातों पे मैं वीडियो का सिलसिला भी खत्म करूंगा। एक वीडियो मेरे पास है, एक साहब बाबा बने जो आप देखते हैं कि आप लोगों का हाल आ जाते हैं कुछ लोगों की। आखिरी वीडियो पे डिस्कशन करूंगा मैं आपसे, आप लोग हर चीज को मतलब नकार रहे हैं सीधे तरीके से। मैं तो इस्लाम का हिस्सा समझ रहा था इसको, मुझे लग रहा था इस्लाम का हिस्सा होगा। अब कुछ लोगों के हाल आ जाते हैं, वो सिगरेट पीना, आप देखिए कितनी बुरी बुरी शक्लें बनाता है ये उसकी शक्ल भी खैर ठीक है, वो जिसी भी शक्ल बना रहा है आपने देखा उसको, उसका एक शख्स बीड़ी पीते हुए आपके ऊपर चल रहा है। तो क्या ये जो हार आ जाते हैं, जो लोग भागते हैं उनके पीछे, लोग भाग रहे होते हैं, सुइयां भी चुबा देते हैं बाद लोग, फिर ये होता है, ये क्या है? बस चलते चलते इसका जवाब मैं आप दोनों से बताऊंगा कि ये होता क्या है। मैं तो थोड़ा देख के अजीब लगता है कि एक चीज के पीछे पीछे लोग भाग रहे हैं। तुम्हारे साथ पहले तो आप इसका बताएं कि ये इस्लाम का हिस्सा है भी या नहीं है? नहीं साहब, ये एक बड़ी अजीब सी बात है कि ऐसी ऐसी चीज़ें आज आप हमको दिखा रहे हैं कि हमें हर चीज़ को ही नकारना पड़ रहा है। आप हमसे कुछ ऐसा नहीं कह रहे हैं कि आप ये इस्लाम का हिस्सा हो जाए, कि हम ये भी तो बताएं कि ये भी इस्लाम का हिस्सा है। नहीं साहब, बिल्कुल भी इस्लाम का हिस्सा नहीं है, और ये अजीब अजीब से तमाशाई लोग हैं। बड़ा अफसोस हो रहा है इन सबको देखकर। मैं चाहूँगा कि लोग इस्लाम को सीखें और समझें और इन सारी चीज़ों से बचें। मैं एक आखिरी सवाल देता हूँ, तो उसका एक जनरल डिस्कशन भी हम लोग करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लोग देखेंगे तो अच्छा लगेगा। एक आखिरी डिस्कशन है, नमाज आप लोग बताते हैं कि नमाज में कुछ फराइज होते हैं, जगह का साफ होना जगह पे, मगर एक चचा नमाज पढ़ रहे हैं लोगों के कंधों पे। मैंने सुना था कंधों पे तो आपके साथ जनाजा जाता है, मुसलमानों में हिंदुओं में भी कांधों पे ही जाता है। तो ये चचा एक वीडियो आपको दिख रहा है, ये कंधों में नमाज पढ़ रहा है। वही मैं एक और वीडियो आपको दिखाता हूँ, एक साहब नमाज पढ़ रहे हैं, इनके ऊपर ट्यूबलाइट फोड़ी जा रही है, डंडे मारे जा रहे हैं। तो क्या आप लोगों में ऐसा होता है मस्जिद के अंदर, आप लोग किसी कंधे पे खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं, या आप लोग जब नमाज पढ़ते हैं तो कोई मुक्तदी आते आपसे आते हैं और आप लोगों पे ट्यूबलाइटें फोड़ते हैं, ऐसा कहीं होता है? मैं सलमान साहब से इसका जवाब चाहूंगा। नहीं, हमारे यहाँ इस तरह का कुछ भी यानी ऐसा कोई अमल नहीं होता। नमाज जो है वो इस्लाम के अरकानों में से एक रुकन है और बहुत अहम है। इंसान को कोई इंसान इस्लाम कबूल करता है, मुसलमान होता है, तो मुसलमान होने के बाद उसके ऊपर जो सबसे पहला फरीज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से जो होता है वो ये कि इंसान जो है 5 वक्त की नमाज अदा करे। तो नमाज का अपना एक ज़ाब्ता है, उसका एक तरीका है, उसके अरकान हैं, उसके शराइत हैं, तमाम चीज़ें हैं कि जगह का पाक होना ज़रूरी है, क़िबला रुख होना ज़रूरी है। लेकिन ये आजकल आपने देखा होगा आमतौर पर सोशल मीडिया की इस तरह की वीडियोज़ आती रहती हैं। कोई आदमी घोड़े के ऊपर नमाज़ पढ़ रहा है, कोई आदमी जो है वो अपनी गाड़ी की छत के ऊपर नमाज़ पढ़ रहा है, कोई ट्रेन के ऊपर खड़े होकर जो है वो नमाज़ पढ़ रहा है, अलग अलग जगहों के ऊपर। ये कुछ नहीं है, वही जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा था कि बस आदमी ये चाहता है कि किसी तरह से मैं वायरल हो जाऊँ। वायरल होने के लिए इस तरह की वो चीज़ें करी जाती हैं। हाँ, एक कोई आदमी मजबूरी के अंदर, यानी मसलन कोई आदमी जो है वो नाव के अंदर जा रहा हो और नाव के अंदर वक्त हो गया, फासला दूर है, जगह है नहीं, तो अब जाहिर सी बात है शिप के अंदर उसको नमाज पढ़ना है, वक्त हो गया नमाज पढ़ेगा। कोई आदमी ट्रेन के अंदर है, उसकी नमाज का वक्त हो गया, तो बाकायदगी के साथ जो है वो नमाज का एहतमाम करेगा। उस सबका अपना अपना यानी एक जो है तरीका है। कोई आदमी रास्ते के ऊपर से जा रहा है, रोड के ऊपर से गुजर रहा है, नमाज का वक्त हो गया, तो मुनासिब जगह वो देखकर नमाज पढ़ेगा। लेकिन अब आपने इसके अंदर दिखाया कि मैदान पड़ा हुआ है, जगह नमाज पढ़ने की है नहीं, 4 लोगों के कंधों के ऊपर एक आदमी, यानी बूढ़ा शख्स वो नमाज पढ़ रहा है। तो ये सिर्फ इस्लाम की, बल्कि मैं कहूँगा कि तौहीन है। ये मशहूर होना चाह रहा है इस्लाम की तौहीन करके, और कुछ नहीं है इसके अलावा। चलिए तो हम यहाँ पे ये पूरा सेगमेंट खत्म करते हैं। आपने जो तमाम वीडियो सोशल मीडिया पे देखी, उन तमाम वीडियो के बेहतर जवाब मुझे ये समझ में आया कि शायद ये जो एक तो कुछ नया धर्म है, मुझे ऐसा लगता है आप लोगों की बातों से, ना तो ये हिंदू है, ना मुसलमान है, ना सिख है, ना ईसाई है। तो आप दोनों ने डिनाई कर दिया कि भाई ये तो मुसलमान हो ही नहीं सकते। ठीक है, ये जो भी लोग हैं, जैसे भी लोग हैं, मगर मैं अब आप दोनों पे आता हूँ। मेरा कड़वा सवाल है, लोग इस्लाम की पहनावे में है, दाढ़ी है, टोपी है, शक्ल सूरत से आपको देख के कोई भी कह देगा क्या आप मुसलमान हैं। मैंने देखा है आपके शहर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में तबलीग जमात का वर्चस्व है, और एक इज्तिमा होता है, कई बरसों बरस होगा इज्तिमे को होते हुए। उसके बावजूद आपके शहर के अंदर भी ये चीज देखने को मिलती है, और भी जमातें काम करती हैं, तबलीग जमात की खाली बात नहीं। तो एक इज्तिमा बड़ा होता है, लाखों की तादाद में लोग आते हैं, 7 लाख 8 लाख की तादाद होती है। जो जिस तरह की वहाँ मैंने बातें सुनी है, ऐसी कोई भी बात नहीं बताई जाती कि इस तरह से किया जाए। तो मैं एक एक करके आपका एक एक मिनट में जवाब चाहूंगा कि वजह क्या रही कि आपके धर्म के अंदर इस तरह की चीजें सामने आ रही है। सबसे पहले मैं जवाब चाहूंगा मौलवी मारूफ से कि आप बताएं कि क्यों वजह हो रही है, इतने सारी चीजें होने के बावजूद कहाँ मिस हुआ है? भाई ये बहुत अहम सवाल आपने, और मैं कहूँगा कि बड़ा क्रूशियल सा सवाल आपने अभी रख दिया है सामने। देखें, ये सब होता है जब आप किसी भी दीन के सीखते नहीं, यानी आप मज़हब के इल्म को सीखते नहीं, तो जब आपके अंदर उस चीज़ का इल्म नहीं होता कि इस मज़हब के अंदर में इबादत क्या है, इसकी तालीम क्या है, इसका मकसद क्या है, इसके तरीक़े क्या हैं, और ये आपसे क्या मुतालबा करता है।
اس کے اندر خوش ہونے کے اور خوشی کو سیلیبریٹ کرنے کا کیا طریقہ ہے، اور اگر کوئی آپ کے ساتھ سانحہ یعنی تکلیف دہ چیز پیش آ جائے تو اس کے اندر آپ کو اسلام کیا رہنمائی کرتا ہے۔ تو اس کے اندر میں ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک ایجوکیشن اور لرننگ کا گیپ ہے جو اسلامی تعلیمات لوگوں تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ اب اس کو ہم دو حصوں میں بانٹ سکتے ہیں، ایک جن کو سکھانے والے کہہ سکتے ہیں اور جن کو ہم سیکھنے والے کہہ سکتے ہیں۔ تو کہیں نہ کہیں ان دونوں کے بیچ میں ایک گیپ ہے جس کو پر کرنے کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ علماء کا جو طبقہ یعنی اسلامک اسکالر جن کو کہا جاتا ہے، اسلامی عظمان کہا جاتا ہے، ان کی بھی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ وہ کوشش کریں کہ ایسے طبقے کے پاس جو شاید ان کے پاس وہ تعلیمات اس لیے بھی نہیں پہنچی ہیں کہ وہ مسجد میں آنے کے پابند نہیں ہیں، یا وہ اپنے امام سے نہیں ملتے، جو مذہبی پیشوا ہیں ان سے نہیں ملتے، تو مذہبی پیشوا جو ہیں، جو امام ہیں، جو علماء ہیں، ان کو چاہیے کہ جہاں پر اس طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں ان کو معلوم ہوگا کہ بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ بہت چھوٹی چھوٹی بستیوں کے اندر میں جو مزدور طبقہ ہوتا ہے وہ زیادہ تر ہمیں ایک سروے میں یا جائزہ دیکھنے میں آتا ہے کہ وہ اس میں انوالو ہوتے ہیں، تو کوشش کریں کہ ان تک پہنچیں، اور ان کی بھی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اگر اسلام کے ماننے والے ہیں تو وہ اسلام کے جانکاروں کے پاس پہنچیں۔ ابھی جیسے فیض الدین بھائی آپ اس سوال سے پہلے ایک بات کر رہے تھے کہ یہ شاید کوئی نیا دھرم ایجاد ہوا ہوگا، اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان بھی نہیں ہیں اور ہندو بھی نہیں ہیں، میں ان کے تعلق سے ایک خوشگمانی رکھتا ہوں کہ یہ مسلمان ہیں مگر انہوں نے کلمہ پڑھا ہے اسلام کا، مگر اسلام کی تعلیمات کو انہوں نے پوری طرح سے سیکھا نہیں ہے۔ تو ہم چاہیں گے کہ ان پہ بات پہنچے، یہ ویڈیو کے ذریعے بات پہنچے، اور پھر یہ ویڈیوز کے ذریعے سے نہیں، پھر یہ اپنی مسجد میں جا کے امام کے ذریعے سے، وہاں پر موجود عالم کے ذریعے سے، پاس میں مکتب مدرسے ہیں ان سے جا کر اس کو سیکھیں تاکہ یہ ان پہ صحیح اسلام کی تعلیمات پہنچیں اور صحیح عمل یہ کرنے والے بنے۔ مولانا انہی کے سوال جو میں نے جواب دیا ہے اسی کا اگینسٹ میں آپ سے جاتا ہوں، میں پوچھتا ہوں کہ یہ جو چیزیں بتا رہے ہیں اس کو فلفل کیسے کیا جا سکتا ہے؟ بھائی پریشانی تو انہوں نے بتائی کیا پریشانی، مگر اس کو بھرا کیسے جائے گا، اس کا جواب میں آپ سے جاتا ہوں، کس طرح سے آپ لوگ اس کو بھر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس کے اندر جیسے مولانا معروف صاحب نے کہا کہ مذہبی جو پیشوا ہیں، ائمہ حضرات، ان کی ایک بڑی اہم ذمہ داری یہاں پر، بلکہ یہ کہا جائے کہ سب سے زیادہ انہی کی ذمہ داری بنتی ہے۔ مسجد کا جو ایک امام ہوتا ہے وہ لوگوں کی نظروں کے اندر ایک معتبر شخص ہوتا ہے، ایک معتبر آدمی ہوتا ہے، لوگ اس کی بات مانتے ہیں، اس کی بات سنتے ہیں۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا گیپ نظر آتا ہے، وہ یہ کہ ایک امام جو ہے اس کی ذمہ داری وہ جاننے کے باوجود اپنی ذمہ داری کو مکمل طور پر پیش کس طرح سے نہیں کر پا رہا۔ مثلا میں آپ سے یہ کہوں گا فیض الدین بھائی کہ ماشاء اللہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے شہر بھوپال کے اندر بڑی مساجد ہیں، اور بڑی مساجد کے اندر تاج المساجد ہے، موتی مسجد ہے، جامع مسجد ہے۔ آج سے کچھ عرصے پہلے تک آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑی مساجد کے اندر لوگ آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اگر کوئی تھوڑا وقت جو ہے وہ لیٹ ہو جاتا ہے تو اس کو مسجد کے اندر جو ہے وہ جگہ نہیں ملتی بڑی مساجد کے اندر۔ لیکن ابھی کچھ عرصے کے اندر ایسا یہ نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ ہماری جو چھوٹی مساجد تھیں ان مساجد کے اندر بھی باقاعدگی کے ساتھ جو بڑے پروگرامز ہوتے ہیں وہ وہاں پر منعقد ہونا شروع ہو گئے۔ مثلا ایک چھوٹا سا میں آپ کو مثال دوں گا کہ یوم الجمعہ کہا جاتا ہے جمعے کے دن کو۔ یوم الجمعہ جمعے کے دن کو کیوں کہا جاتا ہے؟ یعنی ظاہر ہے کہ وہ جمع ہونے والا دن ہے جس دن امت کی اجتماعیت مقصود ہے کہ لوگ جو ہے وہ جمع ہو اور وہاں پر امام ان جمع ہونے والوں لوگوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی وحی ان کو سنائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سنائے۔ کوئی کسی طرح کا کوئی فتنہ آنے والا ہے اس فتنے سے جو ہے وہ آگاہ کرے، اگر امت کسی برائی کے اندر مبتلا ہے تو جو ہے اس برائی کا تذکرہ کرتے ہوئے اس کو روکنے کی جو ہے فکر کرے۔ اب ظاہر ہے کہ اگر امت ایک بڑا مجمع جمعے کے دن اگر جمع ہو، خطیب اپنی ذمہ داری کو ادا کرتے ہوئے ایک باقاعدگی کے ساتھ جو ان کے سامنے اپنی بات کو رکھے، لوگ ظاہر سی بات ہے امام کی بات سنتے ہیں، امام کی بات مانتے ہیں، لیکن اب ہو یہ رہا ہے کہ ہم نے چھوٹی چھوٹی مسجدوں کے اندر جمعوں کو منعقد کر لیا، وہاں پہ جمعہ پڑھانے والا خطیب بیچارہ وہ زوال کا وقت ہوا، اذان ہوئی، 5 منٹ کا وقت دیا کہ سنتیں ادا کر لیں، نہ جو ہے عوام کو تک کسی طرح کا کوئی پیغام پہنچا، نہ ان کو کچھ بتلایا گیا، نہ ان کو کچھ سمجھایا گیا۔ اچھا اتفاق کی بات یہ کہ ہمارا ایک عجیب رواج چل گیا، وہ رواج یہ کہ اول وقت جو ہے ہم کو جمعہ پڑھنا ہے۔ اب آدمی ظاہر ہے کہ جمعے کے دن کا بنیادی جو مقصد ہے وہ پیغام کا پہنچنا ہے کہ لوگوں تک جو ہے اللہ تعالیٰ کا حکم پہنچے، رسول اللہ کی جو ہے ارشادات پہنچے، لیکن اب ہوتا یہ ہے کہ صاحب وہ جو ہے جلد از جلد ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں جمعہ پڑھوں اور جمعہ پڑھ کر جو ہے فارغ ہو جاؤں، تو جو پیغام پہنچنا چاہیے وہ پیغام پہنچتا نہیں ہے۔ چھوٹی مسجدوں کے جو خطبہ ہیں وہ ظاہر ہے کہ بیان نہیں کرتے، عربی کے اندر جو خطبہ ہوتا ہے ہر آدمی اس کو نہیں سمجھتا، تو ظاہر ہے کہ جو بڑی ذمہ داری خطبہ حضرات کی یہ بڑی مساجد کے اندر ہی پوری ہو سکتی ہیں، جہاں پر ہمارے بڑے علماء بڑے ائمہ جو ہے وہ خطاب کریں، لوگوں کو سمجھائیں۔ جب یہ سمجھائیں گے تو ظاہر سی بات ہے عوام ان کی بات مان دی، تو یہاں پر ایک یہ بڑی ذمہ داری ہے۔ دوسری بات معروف بھائی نے جو بات کہی کہ تعلیم کے گیپ کی، تو ظاہر ہے کہ یہ جو معروف بھائی نے بھی بات ابھی کہا کہ ان حضرات تک تعلیم مکمل طور پر پہنچی نہیں، تو میں بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ بیچارے ہیں تو ظاہر ہے کہ ہمیں ان سے حسن ظن رکھنا چاہیے، مسلمان ہی، لیکن یہ ناواقف لوگ ہیں، تعلیم ان تک مکمل طور پر پہنچی نہیں،
ان کی تعلیم کی ذمہ داری ائمہ مساجد کی اہم ترین ذمہ داری ہے. مسجدوں کے اندر جو ہے مکاتب کو قائم کرنے کی ذمہ داری ہے, مدارس کو قائم کرنے کی ذمہ داری ہے, جمعے کے اندر خطاب کرنے کی ذمہ داری ہے. جب ائمہ امام اپنی ذمہ داری کو مکمل طور پر ادا کریں گے تو انشاءاللہ امید اس بات کی ہے کہ اس طرح کے جو ہے وہ فتنوں کو ختم کیا جا سکتا ہے آسانی کے ساتھ. بالکل, دیکھیے بڑی اچھی بات انہوں نے کہی ہے کہ کہیں نہ کہیں کمیونیکیشن گیپ ہو گیا, مطلب ڈسکشن نہیں ہو پا رہا, باتیں نہیں پہنچ پا رہی. اس کی بھی ایک وجہ ہے کہ لوگوں تک جو نوجوان بچے بڑے ہو رہے ہیں ان تک صحیح بات نہیں پہنچ پا رہی, کہیں نہ کہیں چیزیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے, آپ اپنی ذمہ داری کو نبھائیں اور دیکھیں. ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا, اور اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں لوگوں تو آپ وہ بھی کیجیے گا, اگلے ویڈیو میں ہم پھر ان کو حاضر کریں گے. اور کچھ کہنا میں چاہوں گا فیض الدین بھائی, چونکہ بات جب شروع ہوئی تھی محرم کا بھی تذکرہ ہوا تھا, تو میں بہت چھوٹے انداز میں آپ کو کچھ بہت ضروری باتیں کہہ دیتا ہوں. جیسے مولانا نے شروع میں کہا تھا کہ محرم کا مہینہ جو ہے اسلام کے 4 بڑے مہینوں میں سے ایک ہے, فضیلت والا مہینہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی دفعہ اس کا روزہ رکھا تو فرض کی حیثیت سے روزہ رکھا 10ویں تاریخ کو, اور پھر آئندہ اپنے صحابہ کو ترغیب دی کہ 2 دن کا روزہ رکھا جائے, 10 اور 9 کا یا 10 اور 11 کا روزہ رکھا جائے. تو ایک تعلیم تو محرم کے تعلق سے ہمیں یہ ملتی ہے. دوسری تعلیم ہمیں ملتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جس کے اندر بخاری شریف کی حدیث ہے, جو آپ کے ویورز مسلمس بھی ہیں, نان مسلمس بھی ہوں گے میں سمجھتا ہوں. تو حدیث جو ہے سب سے بڑی حدیث کتاب مانی جاتی ہے بخاری شریف. تو اس کے اندر میں ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہم میں سے نہیں, وہ شخص ہم میں سے نہیں جو رخسار یعنی گالوں کو پیٹے, کپڑوں کو پھاڑے اور جاہلیت کی پکارے, آواز لگائے. تو آپ نے جو بھی ویڈیوز دکھائی تو یہ سب تو ان سب سے زیادہ تھا کہ اپنے آپ کو جلا لینا, مارنا, پیٹنا, فلانا, تو یہ مسلمانوں کے کاموں میں سے نہیں ہے. تو اس طرح سے ہم ان تمام جاہلیت کے کاموں سے بچیں, کیونکہ اس کے ذریعے سے اسلام سے اور مسلمان جو اس طرح کے مسلمان ہوتے ہیں دونوں کے بیچ میں سے ایک جو کڑی ہوتی ہے وہ کٹ جاتی ہے اور اسلام سے خارج ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. تو ہم کوشش کریں, اور اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ بات بھی اس حدیث سے آپ کو ملتی ہے. تو لہٰذا آپ اسلام کو جانیں, سیکھیں, پڑھیں اور پھیلائیں. چلتے چلتے مولانا نے ایک بڑی بات آپ کو مجھے تمام لوگوں سے بتا دی کہ اسلام کیا اجازت دی ہے کیا نہیں. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ نے بتایا کہ اپنے آپ کو پیٹنا, کپڑے پھاڑنا, اپنے آپ کو نقصان پہنچانا, یہ اسلام کیسا ہے. جب پروفٹ محمد نے یہ والی بات کہی تو پھر تو ہمارا جو ڈسکشن ہے اس کو ڈسکشن کرنا وہ بھی بیکار ہے. اور یہ ویڈیو کے مادھیم سے آپ کو کیا سمجھنا ہے, کیا آپ سمجھے, کیا سوالات ہیں آپ کے, سوالات آپ اپنے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. میں آپ کا دوست فیض الدین خان, مجھے کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے.